धर्म में कुछ एक मूर्ति पूजा का भी जो विधान है नहीं है, परंतु कुछ एक आदमी ये मूर्ति नहीं बनाई कि उसकी कब्र के रूप में जो है मजार के रूप में उसको मान्यता दे दी। आप मूर्ति खड़ी पूज लो और पड़ी पूज लो, तो एक बात ही है, क्या ये जो है धर्म के उल्ट नहीं? इस बारे आप रोशनी पाएंगे। भाई साहब ने अच्छा सवाल पूछा और मैं सवाल को दोहराऊंगा, अगर सवाल को समझने में कुछ गलती होगी तो आप सीधा कर लेना। भाई साहब ने पूछा कि बुत परस्ती गलत है, उनके मजहब में भी गलत है, हमारे मजहब में भी गलत है। आप बुत को उल्टा पूजो या सीधा पूजो, तो मजहब को पूजना सही है क्या नहीं, वो आपका सवाल था। मजार पे जाना सही है क्या गलत है? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा। इसीलिए मैं कहता हूं कि इस्लाम को जानने के लिए मुसलमान को मत देखो, कुरान और हदीस को देखो। कुरान में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि मजार बना गलत है, हराम है। मैं जानता हूं कि कई मुसलमान अनजाने में इल्म की कमजोरी की वजह से वो मजार पे जाते हैं। और मेरा ये कहना है कि बहुत सा कल्चर जो है, ये कल्चर हमारे जिंदगी में आ जाता है। और हमारे बाप दादा पहले कहीं ना कहीं हिंदू तो होंगे, तो हमारे बाप दादा जाते थे मंदिर, तो अभी जा रहे हैं मजार में। आस्ते आस्ते तब्दीली आ रही। तो मेरी दरखास्त है कि अगर आप इस्लाम इन भाइयों से जो मजार जाते हैं, मुसलमान भाइयों, मजार पे जाना बिल्कुल गलत है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप कब्र पे जाओ। अगर आप कब्र पे जाएंगे तो आपको ये एहसास होगा कि आप कभी ना कभी मरने वाले हैं, तो अल्लाह पे और यकीन करेंगे, आखिरत पे यकीन होगा। तो कब्र पे जाके उनके लिए दुआ करना सही है। जो आदमी मर चुका है उनके लिए दुआ करो, उनको दुआ नहीं कर सकते। यू कैन प्रे फॉर देम नॉट टू देम, मतलब उनके लिए दुआ कर सकते, उनको दुआ नहीं कर सकते। आप समझ रहे? वो बेचारा शख्स मर गया है, अच्छा शख्स था, उसके लिए दुआ कर सकते, अल्लाह उसे जन्नत फिरदौस दे, उन्हें नियामत दे, उन्हें माफ करे, वो तक ठीक है। लेकिन जाके ये बोले कि मेरे एग्जामिनेशन में मेरे नंबर कम है, तो बाबा नंबर अच्छे कर लो, ये बिल्कुल हराम है। शिफा, कुरान मजीद में कम से कम 25 आयतें हैं जिसमें लिखा है शिफा। शिफा मतलब सिफारिश, वसीला हराम है। 2 आयत में लिखा हुआ है सिर्फ उनको इजाजत है जो अल्लाह ताला आखिरत में उनको इजाजत देंगे, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरत में। आज की तारीख में हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी नहीं मांग सकते। बाकी लोग को तो छोड़ो, संत और बाकी बाबा लोग को छोड़ो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानना हमारे लिए हराम है। जो शख्स मर चुका है हम उन्हें इज्जत करते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, लेकिन उनकी पूजा नहीं करते, उनकी बात। मौलाना साहब वसीले के बारे में बताइए। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने कुरान पाक की कई आयात से वसीले का शिर्क होना साबित किया है। जी, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जो गुफ्तगू की वसीले के हवाले से, कुरान पाक की आयात से जो चीज साबित की वो दुरुस्त है। यही वो शिर्क था जो कुफार मक्का में था। वो अल्लाह को मानते थे, कुफार मक्का अल्लाह को मानते थे, अल्लाह को रब भी मानते थे, जमीन बनाने वाला, आसमान बनाने वाला, बारिश बरसाने वाला मानते थे। उनके अंदर शिर्क की बीमारी कैसे दाखिल हुई? उन्होंने जो अपने औलिया बनाए हुए थे, अपने बुजुर्गान बनाए हुए थे, उनके बारे में वो कहा करते थे, हाउलाई शुफाउना इंदल्लाह, हमारी सुनता नहीं है, इनकी मोड़ता नहीं है, ये हमारे सिफारिशी हैं। के साथ औरों की इबादत करते थे और उनको वसीला समझते थे कि जब तक हम इनको राजी नहीं करेंगे, इनके सजदे, रुकू, तवाफ, नदर, नियाज, ज़िबा, कुर्बानी नहीं करेंगे, अल्लाह भी हमारी नहीं सुनेगा। आज कुछ ऐसा ही अकीदा बाज कलमागो इंसानों के अंदर भी मौजूद है। वो भी यही समझते हैं कि इन बाबा जी का वास्ता वसीला नहीं देंगे तो हमारी बात सुनी नहीं जाएगी। जायज वसीला है कि आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारो, आप अपने नेक अमाल का वसीला पेश करो और नेक बुजुर्ग से दुआ करवाओ, ये जायज है। हराम और शिर्क की तरफ ले जाने वाला वसीला क्या है कि अल्लाह के सामने इंसानों को जाहो, हशमत को, उनके मकाम को रख के कहो कि ऐ अल्लाह
ان کے واسطے ہمیں عطا فرما دے، ان کے صدقے ہمیں عطا فرما دے، یا ان کو ڈائریکٹ پکارا جائے کہ آپ ہمیں اللہ سے لے کر دے، اللہ ہماری نہیں سنتا، تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو وادی شرک میں لے جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نام پر قسم ارشاد فرمائی، مجھے اللہ کی قسم تحقیق ہے میرے امتیوں میرے بعد مجھے تم شرک کا کوئی خوف نہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انی واللہ ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی۔ ہم اولیاء اللہ کے مزارات پر جاتے ہیں، کہا جاتا ہے شرک کر رہے ہو، مشرک ہو گئے ہو، کفر کر رہے ہو، ایمان برباد ہو جائے گا۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے بھائی ہم آپ کی خیر خواہ ہیں، خیر اندیش ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، بھائی بڑے خلوص سے کہا جاتا ہے، بڑے پیار سے کہا جاتا ہے، ہم آپ کو شرک سے بچانا چاہتے ہیں، ہمیں آپ سے محبت ہے، آپ سے پیار ہے، آپ کی خیر خواہ ہیں، بھائی ہم آپ کو شرک سے بچانا چاہتے ہیں، کفر سے بچانا چاہتے ہیں، ہمیں آپ سے پیار ہے، آپ کی بہتری کے لیے کہہ رہے ہیں۔ ایک جواب دے دیجئے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، حضور نے ارشاد فرمایا، انی واللہ ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، ہے میرے امتیوں مجھے اللہ کی قسم مجھے میرے بعد تمہارے شرک میں مبتلا ہونے کا کوئی خوف نہیں، کوئی خوف نہیں۔ حضور نے اللہ کی قسم ارشاد فرمائی، حضور اللہ کی قسم ارشاد فرما کر فرما رہے ہیں، ہے میری امت مجھے اللہ کی قسم مجھے میرے بعد تمہارے شرک میں مبتلا ہونے کا کوئی خوف نہیں۔ ضعیف حدیث نہیں ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ کلمہ کو مسلم جب کلمہ پڑھ لیتا ہے وہ شرک نہیں کیا کرتا۔ اب کوئی کہے مجھے تم سے بڑا پیار ہے، بڑی محبت ہے، تو بہت ہوگی، لیکن تو میرا ماما لگتا ہے، تو میرا کیا لگتا ہے؟ وہ جو میرے لگتے ہیں، جن کو مجھ سے پیار ہے، جو میرے لیے راتوں کو اٹھ کے دعائیں کرتے رہے، وہ کہتے ہیں مجھ محمد کو اللہ کی قسم تم شرک نہیں کر سکتے، تو دین کا ٹھیکیدار لگتا ہے، تجھے بہت خوف ہے میں ان کی مانوں یا تیری مانوں۔ ان کی بات مانو یا تیری بات مانو؟ وہ فرما رہے مجھے اللہ کی قسم۔ اچھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ خطاب صحابہ تک محدود نہیں ہے، اگر کوئی صحابہ تک محدود کرے تو اس میں صحابہ کی توہین لازم آتی ہے۔ دوسرے جملے پر میرا خطاب سن لیجئے۔ The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, indeed by Allah, O members of my nation, I do not fear shirk from you. This is a hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, inni wallahi, indeed by Allah, O members of my nation, I do not fear shirk from you. Meaning the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, one who recites shahada, one who recites la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, he can never commit shirk. اگر بدعات ہو رہی ہیں اس پر ہم بھی کلام کرتے ہیں کہ یہ بدعت ہے، لیکن اللہ کے ولیوں کو ماننے والا شرک نہیں کر سکتا۔ خواجہ غریب نواز داتا علی حجویری کی بارگاہ میں جا کر چلا کرتے ہیں کہ نہیں؟ سب جانتے ہیں داتا علی حجویری کی بارگاہ میں خواجہ غریب نواز جانتے ہیں، جا کے چلا کرتے ہیں۔ یہ کون خواجہ غریب نواز ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں، ارے قبروں پر جانے والے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھاتے ہیں، قبروں کے منکروں تم نے کتنوں کو کلمہ پڑھایا ہے؟ قبروں پر جانے والے، قبروں پر چلا کرنے والے خواجہ غریب نواز نے اگر 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا، تو قبروں کا منکر ہے، تو بتا تیرے اکابرین نے کتنوں کو کلمہ پڑھایا، کتنوں کو پڑھایا؟ ارے جو مسلم ہیں تو ان کا مشرک کہتا ہے، وہ تو مشرکوں کو مسلم بناتے تھے۔ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمہ اللہ کا واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے۔ آپ بیمار ہو گئے تو آپ کو بتایا گیا کہ ایک غیر مسلم ہے جو کچھ پڑھتا ہے، کچھ دم کرتا ہے، ایک غیر مسلم ہے جو اپنا کچھ کلام پڑھتا ہے، دم کرتا ہے۔
اور سنا ہے کہ اس کے دم میں بڑا اثر ہے، جو کچھ بھی وہ پڑھتا ہے۔ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کے پاس چلے گئے، اس نے کچھ پڑھا، جو کچھ بھی پڑھا، اب فوراً سے احتیاط ہو گیا، فوراً سے احتیاط ہو گیا۔ اب سے احتیاط ہوتے ہیں تو فرماتے ہیں تیرا کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے تو نے جو پڑھا ہے میں ٹھیک ہو گیا؟ اب کوئی سوچ سکتا ہے کہ اللہ کا ولی کسی ایسے بندے کے پاس کیوں جائے گا؟ یہ آپ کو پتہ چل جائے گا کیوں جائے گا؟ اور خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کیوں گئے؟ فرمایا تو نے کیا کیا، تیرا عمل کیا ہے، تیرا مجاہدہ کیا ہے، تیری محنت کیا ہے، تو کیا کرتا ہے جس کی وجہ سے تیری زبان میں ایسی تاثیر ہے کہ تو نے کچھ پڑھا میں ٹھیک ہو گیا؟ اس نے کہا مسئلہ یہ ہے میں ہمیشہ اپنے نفس کی مخالفت کرتا ہوں، میرا نفس جو کہتا ہے میں اس کا الٹ کرتا ہوں۔ نفس کہتا ہے ٹھنڈا پانی پی میں گرم پیتا ہوں، نفس کہتا ہے چاول کھا میں روٹی کھا لیتا ہوں، جو نفس کہتا ہے اس کی ضد میں اس کا الٹ کرتا ہوں، اتنی تاثیر پیدا ہوگی، یہی میرا مجاہدہ ہے۔ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا اچھا یہ بات ہے، آپ نے اس کے کان میں کچھ کہا، کان میں کچھ کہا، ایک جملہ کہا، پھر اس کے بعد کچھ نہیں کہا، پھر جو کہنا تھا وہ اسی نے پھر کہا، پھر ولی نے اور کچھ نہیں کہا۔ نگاہ ولی میں سیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، کان میں کچھ کہا، اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ مریدوں نے پوچھا محبوب الہی آپ تو علاج کرانے کے لیے گئے تھے، یہ کیا ہوا؟ اس کے کان میں کیا کہا؟ ہمیں کیا حاجت کہ ہم کسی کے پاس جا کے علاج کرائیں، ہم تو علاج کرنے کے لیے جاتے ہیں، علاج کیا ہے؟ مریدوں نے پوچھا کیا کہا؟ آپ نے اس کے کان میں کیا کہا؟ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرماتے ہیں اس نے کہا میں اپنے نفس کی مخالفت کرتا ہوں، جو نفس کہتا ہے اس کا الٹ کرتا ہوں۔ میں نے کان میں کہا اسلام لانے کا جی چاہتا ہے، مسلمان بننا چاہتا ہے؟ کہا نہیں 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 مسلمان نہیں بنوں گا۔ کہا نفس کا الٹ کر، نفس کہتا ہے اس کا الٹ کر، فوراً مسلمان ہو گیا۔ فوراً کلمہ پڑھتے ہو تو یہ اولیاء کا طریقہ ہے۔ ہمارے ہاں کچھ جاہل ہیں، چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 10، چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 10، بائبل چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 10، وہ ساری زندگی ریفیوٹ کرتے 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 اپنے ہی بندے کھڑے کر کے انہیں کو کچھ پیسہ دے کے تو میرے سامنے کھڑا ہو جانا، یہ سوال کرنا، میں جواب دوں گا، تو کلمہ پڑھ لینا، میرے نوٹ آتے رہیں گے، مجھے مال ملتا رہے گا۔ چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 10، عقل کے اندھو اگر نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی بارگاہ میں اگر اس میں قضائے تربیت سے تمہیں فیض ملتا تو پھر جس کو دیکھتے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا۔ ایک سادھو رام تھا، سادھو رام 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 کرتا ہوا خواجہ غریب نواز پر حملہ کرنے کے لیے آیا تھا، اور وہ اپنے کرتب دکھاتا تھا، جادوگر تھا، اور پہاڑوں کو اٹھا کے لوگوں پر پھینک دینے کی طاقت رکھتا تھا۔ غریب نواز کی بارگاہ میں آیا، بڑی ہمت کی، لیکن غریب نواز نے ایسی کرامت دکھائی، رام رام کہتا ہوا آیا، رحیم رحیم کہتا ہوا گیا۔ سادھو نام تھا، خواجہ غریب نواز نے سادھی رکھ دیا، سادھی بن کے۔ اجے پال آیا، اجے پال آ کے کہتا ہے معین الدین اگر میری بات نہ مانی تو یہ پہاڑوں کی چٹانیں اٹھا کے تجھ پر پھینکوں گا اور تجھے ختم کر دوں گا۔ خواجہ غریب نواز نے فرمایا تو کوشش کر لے۔ اس نے چٹانوں کو اٹھایا، وہ چٹانیں خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتی، خواجہ غریب نواز کا حسین مکھڑا دیکھ کے اجے پال کے لوگوں پر حملہ آور ہوتی۔ کیا خواجہ غریب نواز بتا رہے؟ ہاں یہ پہاڑ بھی ہماری اطاعت کرتے ہیں، ہم ان پہاڑوں سے بھی زیادہ طاقتور ہیں۔ ایک شخص خنجر لے کر آیا خواجہ غریب نواز کو قتل کرنے کی نیت سے، ان پر حملہ کرنے کی نیت سے۔ خواجہ غریب نواز نے اپنی روشن ضمیری سے دیکھ لیا اس کی دل کی کیفیات کو، فرمایا دیر کیوں کرتا ہے، جو کرنا چاہتا ہے کر لے۔ خنجر اس کی بغل کے نیچے سے نکلا، خواجہ غریب نواز کی قدم بوسی کر رہا ہے۔ خواجہ غریب نواز بتا رہے دیکھو ہم اس لوہے سے بھی زیادہ طاقتور ہیں، کیونکہ حضور نے فرمایا ہے۔ اور پھر لوہے سے زیادہ طاقتور چیز کیا ہے؟ آگ ہے۔ خواجہ غریب نواز بغداد جاتے ہیں، بغداد جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں آتش پرست
आग की पूजा कर रहे हैं, आग के पुजारी। आप फरमाते हैं ये आग की पूजा क्यों कर रहे हो? कहा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर इसकी पूजा करेंगे तो ये हमें जलाएगी नहीं। कहा इस तरह आग तुम्हें नहीं जलाएगी, ये कैसे हो सकता है? कहा अगर आपको न जलाए तो हम मुसलमान हो जाएंगे, हम कलिमा पढ़ के मुसलमान हो जाएंगे। आपने फरमाया मैं, आग मुझे जलाएगी? ये तो मेरा जूता भी नहीं जला सकती। ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया ये है मेरा जूता, जूता आग में फेंका गया, आग ठंडी हो गई, गैब से आवाज आई, आग की क्या मजाल है मेरे मुईन के जूते को जलाए, आग मेरे मुईन के जूते को नहीं जला सकती। ख्वाजा गरीब नवाज भी बता रहे हैं मेरे आका की हदीस पढ़ लो, इस आग पर भी हम हुकूमत करते हैं। देखिए उसूल में, अकीदा में हक वाहिद है, मुतअद्दिद नहीं होता। फिक्र में हो सकता है, हाँ? कोई कहे कवाली जायज है, कोई कहे नाजायज है, फुरुई मसाइल हैं, दोनों हक पर हो सकते हैं। हमारे बुजुर्गों के इसमें इख्तिलाफात होते हैं, लेकिन उसूल में, अकीदा में हक एक है। इसीलिए औलिया के अकायद में तारुज नहीं है। हाँ? जब गैर मुस्लिम हम पर एतराज करते हैं ना, ऐसे ऐसे मुर्तद मुझे फ्रांस में मिले, वो कहते हैं ये इस्लाम एक ऐसा दीन है जो कभी मुकम्मल तौर पर नाफिज ही नहीं हुआ। मैंने कहा क्यों? कहा देखिए पूरी तारीख इस्लामी में हमें कोई एक भी पक्का मुसलमान नहीं मिलता, सच्चा मुसलमान नहीं मिलता। मैंने कहा वो कैसे? एक अरब जो पहले बदअकीदा था उसके बाद बिल्कुल मुर्तद हो गया, यानी गैर मुस्लिम होकर इस्लाम पर एतराज करना शुरू कर दिया। मैंने कहा क्या हुआ? जिसने कहा देखो फुला शेख, जिसको लोग शेखुल इस्लाम कहते हैं, वो मिलाद को जायज कहता है। फुला शेख वो कहते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में जिंदा है। तो अगर किसी शख्स में एक हवाले से भी बदअकीदगी पाई जाए तो वो गुमराह है। वो कहते हैं पूरी तारीख इस्लामी में मैंने एक भी सच्चा मुस्तकिल मुकम्मल मुसलमान नहीं पाया, हर बंदे में गुमराही पाई, हर शख्स में गुमराही है। मैंने कहा किसकी सनद को देखता रहा है? उसने वही नाम लिए, इब्ने अब्दुल वहाब से शुरू हुआ, इब्ने तैमिया तक पहुंच गया। तो मैंने कहा तुम्हारा क्या ख्याल है, जरा सूफिया को भी तो देख लो, ये कादरियों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, ये अशरियों के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, मातुरिदियों के बारे में? कहते नहीं नहीं नहीं, ये तो सारे हैं ही मुशरिक, इनकी तो बात ही ना करो, ये तो है ही मुशरिक। मैंने कहा ये तेरी खता थी, क्योंकि तूने इनकी तालीमात का मुताला नहीं किया, इसलिए आज तू मुर्तद हो गया है। काश के तू गौसे आजम से पूछता उनका अकीदा क्या है। जो एक सूफी के दिल में है वही दूसरे सूफी के दिल में है, इनमें तारुज नहीं है, इनमें कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, इनमें तजाद नहीं है। जो अकीदा मेरे दाता अली हजवेरी का है, रब्बे काबा की कसम, वही अकीदा गौसे आजम का है। जो अकीदा गौसे आजम का है वही अकीदा अताउर रसूल फिल हिंद का है, वही अकीदा ख्वाजा खाजगा ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का है। जो अकीदा ख्वाजा खाजगान का है वही अकीदा फरीदुद्दीन गंजे शकर का है। इनके अकायद में कोई तारुज नहीं, इनके अकायद में कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं, क्योंकि ये दिल को देखते हैं, इनके दिल आका की बारगाह में है। ये दिल को देख के कहते हैं चक घूंघट शर्म हिजाबानू, चक घूंघट शर्म हिजाबानू, छठ दर्श के फूक किताबानू, इथे कम नहीं पढ़न पढ़ावन दा, सिख चज कोई यार बनावन दा, सिख चज कोई यार बनावन दा, सिख चज कोई यार बनावन। यार बनाने की बात है। सिर्फ इतना कह दूं, अगर तुम्हारे ज़हन में ये ख्याल आता है कि वलीउल्लाह जब फौत हो गए तो फिर कैसे मदद करते हैं, तो इसमें सिर्फ इतनी बात अर्ज कर दूं कि मौत से हकीकत बातिल नहीं हो जाती, मौत से हकीकत बातिल नहीं होती, मरने के बाद भी हकीकतें कायम रहती हैं। एक दलील सही बुखारी के समात फरमा लीजिए, शुहदाए उहद 70 शहीद थे, जनाजा पढ़ाया गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तदफीन के लिए क्या हुक्म इरशाद फरमाया था, जनाजे के लिए क्या हुक्म इरशाद फरमाया था? जिसे कुरान ज्यादा याद हो उसे किबला की तरफ आगे रखा जाए। क्या सुन रहे हैं आप? क्या इसका जिसे कुरान, अगर मौत से हकीकतें बदल जाती हैं तो हुजूर ने क्यों फरमाया जिसे कुरान ज्यादा याद हो उसे आगे रखा जाए? पता चला मौत से हकीकत बातिल नहीं होती, हकीकत कायम रहती है।
جو حقیقت دنیا میں ہے وہ حقیقت قبر میں بھی ہے. اور سنن الترمذی کی روایت ہے عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خباءه على قبر وهو لا يحسب أنه قبر فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك حتى ختمها. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضربت خباي إلى قبر وأنا لا أحسب أنه قبر فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك حتى ختمها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المانية هي المنجية تنجيه من عذاب القبر. ترمذی کی بھی ہے روایت یہ. امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں بھی روایت کیا ہے. امام بیہقی نے شعب الایمان میں بھی. آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں تاکہ یہ ذہن میں یہ خیال نہ رہے کہ ولی اللہ جب مر جاتے ہیں تو سنتے نہیں اور ان کی حقیقت باطل ہو جاتی ہے. حقیقت باطل نہیں ہوتی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے کہ ایک صحابی ایک خیمہ لگاتا ہے اور اسے پتہ نہیں ہوتا، علم نہیں ہوتا وہاں قبر ہے. وہ خیمہ لگاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اچانک سنا کہ قبر سے کوئی سورہ ملک پڑھ رہا ہے، یہاں تک کہ مکمل سورہ ملک پڑھ لی. وہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے فلاں جگہ خیمہ لگایا، مجھے علم نہیں تھا. کوئی شخص سورہ ملک پڑھ رہا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضور نے نہیں ارشاد فرمایا کہ تجھے یہ سپرسٹیشس بلیفز ہے، یہ وہم پرستی ہے. قبروں سے آوازیں کہاں آتی ہیں؟ مردے جو مر جاتے ہیں ان کی آواز باہر کہاں آتی ہے؟ نہ باہر والے اندر والوں کی سنتے ہیں، نہ اندر والے باہر والوں کی سنتے ہیں. نہ، حضور نے یہ نہیں فرمایا. حضور نے فرمایا یہ مانے ہے، یہ روکنے والی ہے سورہ ملک، اور یہ عذاب قبر سے بچانے والی ہے. حضور نے فرمایا یہ عذاب قبر سے بچانے والی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص قبر میں چلا جائے اگر اللہ کا پیارا ہو، اگر چاہے تو اللہ کے اذن سے جو باہر ہیں ان کو بھی اپنی آواز پہنچا سکتا ہے. یہ ممکن ہے. اس سے یہ بات بھی سمجھ آ گئی کہ اللہ کا بندہ، اللہ کا پیارا جو دنیا میں کرتا ہے اگر چاہے تو قبر میں بھی کرتا رہتا ہے. جو دنیا میں کرتا ہے اگر چاہے تو قبر میں بھی کرتا رہتا ہے. جو دنیا میں سورہ ملک پڑھتا ہے اگر چاہے تو قبر میں بھی پڑھتا رہتا ہے. جو ولی دنیا میں مریدوں کی مدد کرتا ہے اگر چاہے تو قبر میں بھی کرتا رہتا ہے. اگر چاہے تو قبر میں بھی مدد کرتا رہتا ہے. موت سے حقیقت باطل نہیں ہوا کرتی. اس پر بے شمار دلائل پیش کیے جا سکتے ہیں. بس اتنی بات عرض کروں گا کہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ان کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کرتے